बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। मैं दुआ करती हूँ कि आप लोगों को नावल पसंद आ रहा होगा। आप प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मेरे नावल पे और भी लोग आ सकें। थैंक यू सो मच मेरे नावल पे आने के लिए। इश्क बद्दुआ हादिया मुगल, किस्त नंबर 13 एंड 14। धीरे से दरवाज़ा खोलकर वो दूध का गिलास अंदर लिए दाखिल हुई और मुंतहा को सोता देखकर बेसाख्ता चेहरे पर मुस्कुराहट आई। मारिया से उन्होंने मुंतहा के बारे में सोचा था। मुंतहा कहाँ है मारिया। काफ़ी देर मुंतहा के नज़र ना आने पर उन्होंने मारिया से पूछा, जिसके जवाब में मारिया ने इस वाक़े को छोड़कर सारी तफसील बताई थी। इसके खाना खाने का ना सुनकर वो यकदम परेशान हुई थी। दूध का गिलास लिए वो मुंतहा के कमरे की जानिब बढ़ गई। मेरी बच्ची, करीब झुककर पेशानी पर बोसा देकर वो सीधी हुई और इसके चीज़ों को देखने लगी जो एक तरतीब से सेट थी। बेड पर एक हैंडबैग ही सिर्फ कमरे में अपनी जगह से हट कर पड़ा था, बाकी चीज़ें एक तरीके से सजी मुंतहा के सुगड़ापे का आला सबूत थी। ड्रेसेस पर सजे एक से एक मेकअप ब्रांडेड की चीज़ें, जिनको एक तरतीब से इस तरह से सेट किया गया था कि किसी चीज़ के गिरने का खदशा नहीं था। लिपस्टिक को एक बॉक्स में तरतीब में रखा गया था, हर कलर की आसानी से पहचान हो सके। परफ्यूम को एक जानिब सर्कल की तरह जोड़कर एक फूल नुमा दायरा बना दिया गया था। बाकी लवाजमात रेक में मौजूद अपनी शान शौकत जाहिर कर रहे थे। मुंतहा का एक ही शौक़ था जिस पर वो कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर पाई थी। ज़ोबिया बेगम को याद था, बचपन में वो इनकी लिपस्टिक अक्सर पूरे फेस पर लगा लेती थी और पूरे घर में घूमकर सबको हंसने पर मजबूर करती थी। एक वाहिद हाशिर था जिसे शुरू से ही मुंतहा से कोई बैर था। मुंतहा के मेकअप करने से चिढ़ थी। अक्सर और बेशतर वो ज़ोबिया बेगम को मुंतहा के मेकअप की वजह से टोकता था, जबकि ज़ोबिया बेगम मुस्कुरा कर रह जाती थी। 20 साल तक वो ज़ोबिया बेगम के करीब रहा था, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वो दूर होते होते बहुत दूर हो जा चुका था। यकदम वो अपने ख्यालात से बाहर आई थी और मुंतहा पर एक मीठी नज़र डाले वो वार्डरोब की जानिब बढ़ गई। यहाँ सजे मुंतहा के कपड़े ज़ोबिया बेगम को हंसने पर मजबूर कर गए। हर कलर की शॉर्ट फ्रॉक इसके वार्डरोब में सजी थी। ज़िद करके इसने तकरीबन 8 शॉर्ट फ्रॉक के साथ घेरेदार शलवार ज़िद करके बनवाई थी। ज़ोबिया बेगम को इसकी ये मंतक पसंद नहीं आई थी और उन्होंने मना कर दिया, लेकिन मुंतहा ने ज़िद नहीं छोड़ी। आगा जान की लाडली पोती होने का फ़ायदा उठाकर 8 कलर में मुख्तलिफ स्टाइल में शॉर्ट फ्रॉक डिज़ाइन करवाई थी। आज भी वो इन हैंडबैग उठाकर उन्होंने अलमारी में रखा और वापस मुड़ी। मुंतहा कमरे में किसी की मौजूदगी महसूस करके किस्मसाई थी और कुछ देर बाद मुकम्मल नींद से बेदार होकर ज़ोबिया बेगम को देख रही थी। उठ गई तुम? मुस्कुराहट के संग वो मुंतहा के करीब आई। जी अम्मी, उठ गई। जमाई रोकते हुए इसने ज़ोबिया बेगम को जवाब दिया। मारिया ने बताया कि तुम आते ही रूम में आ गई और शॉपिंग भी नहीं दिखाई। सबको कुछ हुआ है क्या? हाशिर बेटे ने कुछ कहा है क्या? ज़ोबिया बेगम ने धीमे से इस्तिफादा किया। ज़ोबिया बेगम की बात से दोपहर का तमाम वाक़या इसके जहन में घूम गया था। वो तफसीलन ज़ोबिया बेगम को सब बताती चली गई। ज़ोबिया बेगम की आंखें हैरत से फैली थीं। माँ से इसने कुछ छुपाना सीखा ही नहीं था। मुंतहा बेटा, आपने हाशिर को तो इस बारे में नहीं बताया? नहीं अम्मी, मैंने इन्हें कुछ नहीं बताया। वो पहले ही मुझसे मुतनफ़र रहते हैं। घड़ी में भी हमारी बचत हो गई, अब वो नाराज़ हो गए हैं और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। एक और परेशानी इसने ज़ोबिया बेगम के सामने रखी। मुंतहा, उल्टे काम तो आप फ़र्ज़ निभा कर करती हैं, हाशिर बेटे के साथ आपने बदतमीज़ी क्यों की? ज़ोबिया बेगम ने सख्ती से कहा। अम्मी, बस इन 2 लफंगों का गुस्सा मैंने हाशिर पर उतार दिया। अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो रहा है। अम्मी, आप बताएं मैं क्या करूं? हाशिर तो नाराज़ हो गए होंगे। ज़ोबिया बेगम के दोनों हाथ पकड़े वो हलकान हुई थी। कुछ नहीं होता, तुम इसे सॉरी कर लेना, वो बहुत अच्छा बच्चा है, मान जाएगा। ज़ोबिया बेगम ने कहकर आंखें चुराई थी। जानती थी हाशिर पिछले 10 सालों से इनसे दूर जा चुका था। अम्मी, वो मान जाएंगे ना? मुंतहा ने दोबारा तसल्ली चाही थी। हाँ, वो मान जाएगा, बस तुम मना लेना। गाल पर हथेली रखे उन्होंने मुंतहा को सुकून का पहलू अता किया था। ज़रा सा मुस्कुराई वो। दूध का गिलास लबों से लगा गई। मामा, हमदान नहीं आया अभी तक? क्या आपको बताया इसने कुछ? समरीन बेगम के घर में दाखिल होकर इसने पूछा। जहाँ समरीन बेगम फ़ोन हाथ में पकड़े चक्कर काट रही थी। लॉन से उठकर वो अंदर की जानिब बढ़ा था। पोर्च पर इसकी नज़र पड़ी थी। हमदान की गाड़ी वहाँ मौजूद नहीं थी और इसके मुताबिक डिनर तक इसने पहुंचना था, लेकिन रात के 12 बज चुके थे। हमदान का कुछ अता पता नहीं था। बारहा इसके नंबर पर ट्राई किया, लेकिन नो रिस्पॉन्स शो कर रहा था। कुछ सोचकर वो समरीन बेगम के कमरे की जानिब आया था। नहीं बेटा, मुझे तो इसने कुछ नहीं कहा, बल्कि दोपहर को भी जल्दी में था। बस यही कहकर गया था कि दोस्तों के जा रहा हूँ। जानते भी हो, हवा के घोड़े पर सवार रहता है। बस यही बताकर चला गया। वो अब तक आया भी नहीं।
میں بھی اس کے نمبر پر ٹرائی کر رہی تھی لیکن کوئی جواب موصول نہیں ہو رہا. بس اللہ پاک سب خیر کرے. یہ لڑکا ہمیشہ جان سولی پر لٹکا کر رکھتا ہے. تم علی کو فون کرو, شاید اس کے ساتھ ہو. سمرین بیگم کی بات سے متفق ہو کر اس نے علی کا نمبر ڈائل کیا. کچھ ہی دیر بعد علی کی آواز فون میں سنائی دی. علی, ہمدان تمہارے ساتھ ہے. ماتھے پر بل ڈالے باری آواز سے اس نے علی سے استفادہ کیا. علی اس کے لہجے پر یک لخت سمٹا تھا اور خود کو کمپوز کر کے اس نے غازان کو تفصیلی جواب دیا جو ہمدان کے بقول وہ آج رات ادھر ہی رکے گا اور اس وقت وہ گہری نیند میں ہے. علی نے بات کا رخ بدل کر غازان کو تسلی بخش جواب دیا. بھائی, وہ سو رہا ہے. اگر آپ کہتے ہیں تو میں اسے اٹھا دیتا ہوں. نہیں, رہنے دو. اگر سو رہا ہے تو اسے تنگ نہ کرو اور صبح اٹھے تو اسے کہنا کال کرے مجھے. اپنی بات کہہ کر بلا مقابل کی سنے وہ کال کاٹ گیا تھا. موم, وہ آج علی کی طرف ہے. کل آتا ہے تو میں اسے سمجھاؤں گا. آپ فی الحال ریسٹ کریں. شب خیر. دھیمی مسکراہٹ کے سنگ کہتا وہ اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا تھا. ناشتے کی ٹیبل پر اس وقت سب موجود ماریہ کے نکاح کو ہی ڈسکس کر رہے تھے. آغا جان, سب انتظام ہو چکے ہیں. لان میں ڈیکوریشن بھی کل تک ہو جائے گی اور پھپھو کی کال آئی تھی, کل تک وہ بھی یہاں ہوں گی. حاشر تفصیلی جواب دیے. ناشتے میں مگن ہوا جب منتہا نے بلیک کافی اس کی ٹیبل کے پلیٹ کے پاس رکھی. حاشر, یہ تائی امی نے بھیجی ہے. منتہا نے دھیمے سے کہا. مگ پر نظر پڑتے ہی اسے حیرت ہوئی کیونکہ اس پر بڑے لفظوں میں سوری لکھا گیا تھا جس کا رخ حاشر کی جانب تھا. باقی وائٹ پلین مگ کی دوسری سائڈ آغا جان کی جانب تھی. تھینک یو کہہ کر اس نے کپ کو ایک جانب کر دیا. کپ کو دور کرتے دیکھ کر منتہا نے لب دانتوں میں دبائے اور ہاتھوں کو مروڑا. حاشر, کپ کا ذرا سا رخ چینج کرنا سب کو اس سوری کو ظاہر کر دیتا اور سب نے اس کی جانب مسوالیہ نظروں سے دیکھنا تھا جس کا جواب منتہا کے پاس بالکل نہیں تھا اور کوشش کر کے بھی وہ گھر والوں سے اس کا ذکر نہیں کر سکتی تھی. ناشتہ کر کے وہ اٹھا اور مگ لیے ڈائننگ ہال سے نکلا. منتہا کے چہرے پر مسکراہٹ چمکی. وہ بھی ایکسکیوز کرتی حاشر کے پیچھے آئی تھی. راہداری میں آتے ہی وہ رکا تھا اور بے ساختہ پیچھے مڑا. منتہا کے قدم بھی تھمے تھے. حاشر واپس اس کی جانب آیا تھا. اپنے قریب آتا دیکھ کر منتہا کی جان حلق میں اٹکی تھی اور چند قدم کے فاصلے پر رک کر وہ مگ اس کے سامنے لایا تھا. تم سوری کرنا چاہتی ہو, اپنی غلطی کا پچھتاوا ہے نا تمہیں, سرد انداز میں کہہ کر وہ مزید نزدیک آیا. منتہا پیچھے کی جانب کھسکی تھی. بولو, معافی چاہتی ہو نا؟ وہ دوبارہ سے سختی سے گویا ہوا. جی. وہ دھیرے سے منمنائی. یہ لو تمہاری معافی. کافی کا مگ اس کے سامنے کیا. اس نے سائڈ پر موجود گلدان کے پودے میں کافی انڈیلی تھی اور کپ کچھ دور موجود باسکٹ میں پھینکا تھا. یہ تمہاری کافی اور معافی دونوں مٹی میں چلی گئیں. اوپس, معافی تو باسکٹ میں گئی. تمسخرانہ انداز میں کہتے اس نے منتہا کی جانب دیکھا. منتہا جو دھمکتے چہرے کے ساتھ حاشر کی معافی قبول کرنے کی منتظر تھی. حاشر کا انداز دیکھ کر اس کا رنگ پھیکا پڑا تھا اور آنکھوں میں نمی چمکی تھی. آئندہ میرے ساتھ بدتمیزی کرنے سے پہلے 100 بار سوچنا. منتہا سلطان, میری خاموشی کو کبھی میری کمزوری مت سمجھنا. محض ماریہ کی وجہ سے میں خاموش ہوا تھا, ورنہ اسی وقت منہ توڑ جواب دیتا. اپنی زبان کو لگام دو گی تو میں زندگی پرسکون رہے گی, ورنہ یہ تمہاری خوشحال زندگی غم میں نہ بدل دی تو میرا نام بھی حاشر نہیں. آگے بڑھ کر منتہا کا منہ دبوچے اس نے لفظوں کا زہر انڈیلا تھا. اپنی حرکتوں سے وہ اس وقت کہیں سے بھی ایک پڑھا لکھا اور سمجھدار انسان نہیں لگ رہا تھا. حاشر, میرا منہ چھوڑے. حلق میں آنسوؤں کا پھندا اٹکا تھا. بولنا اسے دشوار لگ رہا تھا. منتہا کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر ہاتھ کی گرفت کم ہوئی تھی اور دل کو یکدم پچھتاوا ہوا. پہلی مرتبہ منتہا کے آنسو اسے برے لگے تھے. موٹے موٹے نین کٹوروں میں آنسو عجیب سی بے چینی دے رہے تھے. یکدم اس نے اپنا ہاتھ کھینچا اور وہاں سے نکلتا چلا گیا. سرخ گالوں کے سنگ بازو سے منہ پونچھتی وہ کمرے کی جانب بھاگی تھی. ڈور بیل کی آواز سے اس کی آنکھ کھلی تھی. بھاری ہوتے سر کے سنگ وہ اٹھا اور شرٹ پہنے باہر کی جانب بڑھا. دروازے پر علی اور شانی کو دیکھ کر وہ حیران ہوا. تم لوگ صبح صبح یہاں کیا کر رہے ہو؟ ہمدان نے ماتھے پر بل ڈالے ان سے استفادہ کیا. یار, تیرے بھائی کا رات فون آیا تھا اور وہ کافی پریشان بھی تھے. انہوں نے ہمیں فون کر کے تجھے گھر جلدی بھیجنے کا کہا ہے. ہم اس لیے آئے کہ تو جلد از جلد گھر پہنچ جا کیونکہ فون تو نے بند کر دیا ہے. اب جلدی سے ریڈی اور نکل یہاں سے. علی نے اسے وہاں سے جلد از جلد بھیجنا چاہا. ہاں میں جاتا ہوں, بھائی میرا ویٹ کر رہے ہوں گے. اف, اس لڑکی کی وجہ سے میں نے غزان بھائی کو تکلیف دی. نہ جانے وہ کتنا پریشان ہوں گے. تیزی سے کہتا وہ اندر کی جانب بڑا. سارا الزام اس نے منتہا پر لگایا تھا. کچھ ہی دیر میں تیار ہو کر وہ تیزی سے گاڑی میں بیٹھا اور اسے بھگا لے گیا. عشق بددعا. ہادیہ مغل. قسط نمبر 14. سسکیوں کا گلا گھونٹتی وہ زمین پر بیٹھتی زاروں قطار رو رہی تھی.
نازک گال پر سرخ انگلیوں کے نشان واضح تھے اور گال پر ہوتی تکلیف سے بڑھ کر دل کی تکلیف تھی۔ سرخ ہوتی ناک مسلسل رونے کا پتہ دے رہی تھی۔ جتنا وہ حالات کو سدھارنا چاہتی تھی اتنے ہی بگڑتے جا رہے تھے۔ محبت کو ایک طرف کیے وہ گھر والوں کی عزت کے ڈر سے بھی کبھی حاشر کا رویہ کسی کو بتا نہیں پاتی تھی۔ اپنی ذات سے زیادہ اسے اپنے گھر والوں کی پرواہ تھی۔ کچھ بھی کر کے وہ اس رشتے کا نبھانے کا وعدہ کر بیٹھی تھی، لیکن حالات اب حد سے گزرتے نظر آ رہے تھے۔ حاشر کا دن بدن بگڑتا رویہ اسے اندیشوں میں دھکیل رہا تھا۔ پہلے وہ ایک خاموش سمندر کی مانند تھا، لیکن پچھلے کچھ چند دنوں میں وہ ایک موجدار سمندر بن چکا تھا۔ محبت کی حد پار کر کے وہ عشق کی راہ پر قدم رکھ چکی تھی، اور عشق میں تو محبوب کی سانس لینے کا اندازہ بھی ازبر ہو جاتا ہے کہ کس انداز سے لیا گیا ہے، لیکن یہاں سانس لینے کا انداز تو کیا، سانس لینے کا رخ ہی بدل چکا تھا۔ طنز کے تیر چلانا، بات بات پر تنفر کا اظہار کرنا منتہا سلطان کو سب سمجھا گیا تھا۔ حاشر تک جاتے راستوں کا رخ بدل چکا ہے۔ پہلے جو راستہ آسان تھا وہاں پرخار راہیں اپنا ڈیرا جما چکی تھی۔ کہیں حاشر کسی اور کو تو اس سے پہلے وہ مزید سوچتی دل کی تکلیف بڑھی تھی اور سختی سے اس خیال کو جھٹکا تھا، نہیں ایسا کچھ نہیں ہے، یہ صرف میرا وہم ہے۔ وہ جیسے بھی ہیں وہ بے وفا نہیں ہو سکتے۔ وہ لاکھ ظلم کر سکتے ہیں، لیکن بے وفائی وہ مر کر بھی نہیں کریں گے۔ امی سے بات کروں گی، وہی اب کچھ کر سکتی ہیں۔ ہاں امی میری مدد کریں گی۔ حاشر کو میں خود سے دور نہیں جانے دوں گی۔ انہیں اب حاشر کے پاس جانا ضروری ہو گیا۔ امی ہی رخصتی کی بات کریں گی اور حاشر کو میں اپنی محبت سے اپنی جانب متوجہ کر لوں گی۔ میری محبت کی شدت کے آگے وہ گھٹنے ضرور ٹیک دیں گے۔ ایک بہادرانہ فیصلہ اس نے کیا تھا۔ اپنی سوچوں کے تانے بانے میں وہ الجھی، وہ سب کچھ بھلا گئی تھی۔ یکدم باہر سے ماریا کی آواز آئی تھی، جیسے وہ اسے پکارتے ہوئے کمرے کی جانب آ رہی تھی۔ یکدم وہ اٹھی تھی اور تیزی سے واش روم کی جانب بڑھی۔ اپنی تکلیف وہ کسی کو دکھا نہیں سکتی تھی۔ منہ دھو کر وہ ڈریسنگ کے سامنے کھڑی ہوئی۔ اپنی بیبی کریم فیس پر لگا کر اس نے باقی کے لوازمات چہرے پر لگا کر انگلیوں کے نشان چھپانے چاہے تھے۔ دروازے پر ہوتی دستک پر اس نے زبردستی چہرے پر مسکراہٹ سجا کر خود کو مگن ظاہر کیا تھا۔ منتہا ماریا کمرے میں آتے ہوئے چلائی تھی، تمہاری وجہ سے میری امی سے بے عزتی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ بھی تھا کہ منتہا کو بلا لو، لیکن میں نے ہی تمہارے بغیر کام کرنے میں مگن ہو گئی۔ اب کچن کا کام کر کے فری ہوئی ہوں تو امی نے مجھے ڈانٹ دیا ہے کہ چہرے پر کچھ لگا لو، یہ کر لو وہ کر لو۔ میڈم تم نے اچھا امی کے کان بھرے ہیں کہ وہ مجھے ہر وقت ہی حوالے سے کوستی رہتی ہیں۔ منتہا منہ بگاڑ کر وہ منتہا کے چہرے پر دھیبی مسکان لائی تھی۔ اچھا ہوا تم اسی لائق ہو، تمہاری وجہ سے کل میرا میک اپ خریدنا ادھورا رہ گیا تھا۔ منتہا بدتمیز، میری وجہ سے نہیں بلکہ ان دو لفنگوں کی وجہ سے ہوا ہے۔ یہ چٹکی کاٹ کر اس نے الزام اپنے سر سے اتارا تھا۔ خیر جو بھی ہے، کل کا دن ہی برا تھا۔ منتہا کو پھر سے وہ شخص یاد آیا تھا۔ بس وہ دوسرا لفنگا میرے سامنے آ جائے نا تو اس کو تو میں نے نہیں چھوڑنا۔ دانت پیستے ہوئے بول کر ڈریسنگ کے آگے رکھی چیزیں سیٹ کرنے لگی۔ بس کر جاؤ منتہا، اس ہینڈسم مین کو اب بخش دو، اور اس کو تم نے لعنت کا اتنا اچھا تحفہ دیا، وہ دوبارہ کسی اور کی جانب دیکھنے کے سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ تمہیں وہ ہینڈسم لگ رہا تھا؟ شرم کرو، غیر مرد کی تعریف کر رہی ہو۔ آفاق بھائی کو بتاتی ہوں، وہی تمہیں سیٹ کریں گے۔ تیکھی نظروں سے دیکھے اس نے ماریا کو سنایا تھا۔ یکدم اس کے ذہن میں جھمکا ہوا تھا، آہو ماریا، میں تو بھول ہی گئی، تائی امی نے مجھے تمہارا ڈریس کو سیٹ کرنے کے لیے بلایا تھا اور میں دیکھو یہاں تم سے باتیں کرنے پر لگی ہوئی ہوں۔ سر پر چتر مار کر وہ وہاں سے باہر نکلی تھی اور تائی اماں کے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ کچھ دیر پہلے ہوئے حادثے کو وہ ماریا کی سنگت میں بھلا چکی تھی، یا پھر اپنے دل کو جھوٹی تسلی دے کر چہرے پر مسکان سجائی تھی۔ کہاں سے آ رہے ہو تم؟ گھر میں داخل ہوتے اسے غزان کی آواز سنائی دی تھی اور اس کے قدم تھمے تھے۔ جیکٹ کو کندھے پر لٹکائے وہ سر جھکائے وہیں کھڑا ہو گیا تھا۔ بول کیوں نہیں رہے ہو تم؟ اب کی مرتبہ وہ اونچا بولا تھا۔ وہ ہمدان کے پاس کچھ کہنے کو نہیں تھا اور اس کو جواب دیتے نہ دیکھ کر وہ مزید غصے میں آیا۔ غزان اس کے نزدیک اور ایک پنچ اس کے گال پر مارا تھا۔ پنچ گال پر لگنے کی وجہ اس کا سر ایک جانب جھکا تھا اور اس نے خود کو گرنے سے بچایا تھا۔ کچھ فکر ہے ماما کی؟ بولو، اب کیوں زبان بند کر کے کھڑے ہو؟ غزان نے آگے ہو کر اس کا گریبان پکڑ کر اسے اپنے سامنے کیا تھا۔ دوسرے گال پر ایک اور پنچ رسید کیا۔ ہمدان کو اپنا گال ٹوٹتا ہوا محسوس ہوا اور خون کا ذائقہ منہ میں محسوس ہوا تھا۔ تمہاری وجہ سے میں ساری رات سو نہیں پایا اور تم وہاں نیند کے مزے لوٹ رہے تھے۔ کم سے کم اپنا فون ہی آن کر لیتے۔ بھائی آئی ایم سو سوری، ریئلی ویری سوری۔
प्लीज़ आइंदा ऐसा नहीं होगा। बस मेरी आंख लग गई तो मुझे कुछ समझ नहीं आया, मैं आना चाहता था, अली ने रोक लिया तो मैं वहीं रुक गया। और भाई आप मेरी वजह से परेशान रहे, सो सॉरी भाई, मुझे माफ़ कर दें। यकदम वो आगे बढ़कर इसने गज़ान को गले लगाया, लेकिन गज़ान ने इसे फ़ौरन खुद से दूर धकेला। दफ़ा हो जाओ मेरे सामने से हमदान, वरना आज मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। ऊंची आवाज़ में वो चिल्लाया था। हमदान को इस वक्त वहाँ से जाना ही ठीक लगा। जी भाई, वो नज़रें झुकाए वहाँ से अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। गज़ान अपने रवैये पर अफसोस हुआ, लेकिन गज़ान को हमदान के लिए ये ज़रूरी भी लगा था। ये लो अम्मा। घर में दाखिल होते ही इसने रकम ज़ारा बेगम के पास रखी और अपने सामने एक मोटा लिफाफा देकर वो खुशी से इनका चेहरा चमका था। हाय मेरी बच्ची, तूने मेरी सारी परेशानी ख़त्म कर दी। अब इस आकिल के मुंह पर मैं ये रकम मारूंगी और तेरी जान भी इससे बच जाएगी। ज़ारा बेगम ने खड़े होकर जवेरिया का चेहरा चटपट चूमा था। बस अम्मा, अम्मा बस करें। जवेरिया को इनकी चापलूसी की अच्छी तरह समझ आ गई थी, यकदम पीछे हटी थी। ज़ारा बेगम ने वो लिफाफा अपनी बगल में दबाया था। और अम्मा, ये रकम आप मामू को दे देना, मैं ज़रा फ्रेश हो जाऊँ। मज़ीद कोई बात किए बगैर वो कमरे की जानिब बढ़ गई थी। कमरे में दाखिल होते ही इसने दरवाज़ा बंद किया और बैग में से आधी रकम निकाल कर इसने अलमारी में छुपाई थी। सारी रकम वो ज़ारा बेगम के हाथ पर रख कर अपना नुकसान नहीं कर सकती थी, इसलिए इसने आधी रकम मुश्किल वक़्त के लिए रख ली थी। अलमारी में पैसे रखकर वो मुड़ी, जब इसकी नज़र ज़मीन पर गिरे कार्ड पर गई। पैसे निकालने की वजह से वो भी बाहर गिर गया था। जवेरिया जो इस शख्स को भुलाने की कोशिश में थी, कार्ड देखकर वो शख्स इसे फिर याद आया था और दिल की धड़कन वाजे बढ़ी थी। वो शख्स जोक की तरह इसके दिमाग पर चिपक चुका था, जिसको खुद से अलग करना इसे बहुत मुश्किल काम लग रहा था। कार्ड उठाकर इसने दोबारा बैग में रखा और फ्रेश होने वाशरूम की जानिब बढ़ गई। आज भी वो कार्ड फेंक नहीं पाई थी। 2 दिन पर लगा कर उड़ गए थे। गज़ान अब तक इस लाल हिजाब को भुला नहीं पा रहा था। सुबह का पहला ख्याल और रात की आखिरी सोच वही बन गई चुकी थी। और दूसरी जानिब हमदान भी इस सुर्ख हिजाब को दिमाग में बसाए बैठा। बदला इसने फ़र्ज़ कर लिया था। गज़ान ने अगले ही दिन हमदान से सॉरी की थी। अपने रवैये का इसे अंदाज़ा था, वो ज़्यादा ही ओवर रिएक्ट कर गया था। डाइनिंग हॉल में तीनों अफराद खुशगपियों में मसरूफ़ थे। शादी के मौजू का रुख आज फिर गज़ान की जानिब आया तो आज गज़ान के चेहरे पर सख्ती की बजाय एक नरमी में ढिली मुस्कुराहट थी, और ये चीज़ हमदान और समरीन बेगम दोनों को चौंका गई थी। खैर तो है बेटा, आज आपके चेहरे पर गुस्से की बजाय एक खूबसूरत मुस्कान है। आखिर मामला क्या है? समरीन बेगम ने खुशगवारियत से इस्तिफादा किया। जी मॉम, सब खैरियत है। मुझे लग रहा है मेरी तलाश ख़त्म हो चुकी है। आप जानती हैं ना, मुझे अपने लिए इनफरादियत पसंद है, तो समझ आए वो दुनिया की इनफरादी लड़की मुझे मिल चुकी है। हमदान का हाथ नाश्ते पर थमा था और दिमाग की रगें तनी थी। चेहरा जब्त से लाल हो गया था। गज़ान समरीन बेगम की जानिब मतवज्जा होने की वजह से वो हमदान को सुरख चेहरा देख नहीं पाया था। कौन है वो लड़की और आपको कहाँ मिली? कैसी है दिखने में? समरीन बेगम ने एक सांस में सारे सवाल पूछे थे। खुशी इनके चेहरे से छलक रही थी। ओ माम, मैं आप सब बताता हूँ, इतना तो मैं भी नहीं जानता। गज़ान ने धीमे लहजे में कहकर नज़र झुकाई थी। बस कुछ दिन पहले मॉल में देखा, इसके बाद नज़र नहीं आई। बस तलाश जारी है, जिस दिन मिल गई सबसे पहले आपको इनके घर भेजूँगा। गज़ान ने तफसीलन समरीन बेगम को बताया था। माशाल्लाह बेटा, मुझे बहुत बहुत खुशी है, मैं बता नहीं सकती। मेरी बरसों की मुराद पूरे होने वाली है। समरीन बेगम ने उठकर बेसाख्ता गज़ान का माथा चूमा था। हमदान, तुम आज चुप क्यों हो? गज़ान हमदान की जानिब मुतवज्जे हुआ। हमदान मॉल का नाम सुनकर चौंका था और इसे वो लड़की याद आई थी और चेहरा मज़ीद ज़ब्त से लाल हुआ था। गज़ान की आवाज़ सुनकर वो यकदम चौंका था और चेहरे पर ज़बरदस्ती मुस्कुराहट लाकर गज़ान को जवाब दिया, भाई दैट्स गुड न्यूज़। खड़े होकर वो बेसाख्ता गज़ान के गिर्द बाजू हमाल कर गया था, लेकिन चेहरे पर एक सर्दपन आया था। गज़ान ने भी दोनों हाथ हमाद किए हाथों पर रखे थे और थोड़ा दबाव डाला था। अब तो खुश होना, मैं शादी के लिए मान गया हूँ और हसीना भी पसंद कर लिया। हमदान की दिल की हालत से बेखबर इसने खुशगवारियत से पूछा, जी जी भाई। वो मखसूस जी कहकर रह गया था। भाई मैं रेडी हो जाऊँ, फिर ऑफिस के लिए निकलना है, धीमे से कहकर वो कमरे की जानिब बढ़ गया था। जारी है।